बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। MM5 न्यूज़ के साथ मैं हूँ मुज्तबा शेख और मैं हूँ सायरा अहमद। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हकूक़ कौंसिल ने फ़लस्तीनी इलाकों और इसराइल में मुनज़्ज़म ज़्यादतियों की खुली तहक़ीक़ात का फ़ैसला कर लिया। OIC की जानिब से करारदाद पाकिस्तान ने पेश की, जहाँ 47 रुकनी कौंसिल में करारदाद 24 वोटों से मंजूर की गई। वज़ीर आज़म ने कहा है कि कौम से कहना चाहता हूँ कि बहुत अच्छा वक्त आने वाला है। मुखालिफिन भी हैरान हैं कि 4% ग्रोथ कैसे हो गई। अल्लाह का करम है, हम मुश्किल वक्त से निकले हैं। कोरोना वायरस से 67 अफराद जाँ बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 20,607 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 9,13,784 हो गई। हुकूमत ने कल से 30 साल से ज़ायद उम्र के अफराद की वॉक इन वैक्सीनेशन का फैसला कर लिया। सुप्रीम कोर्ट ने बल्दियाती इदारों की बहाली से मुतालिक केस में एडवोकेट जनरल पंजाब को नोटिस जारी कर दिया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि बल्दियाती नुमाइंदे हुकूमत को अदालती फैसले की कॉपी भिजवा कर बैठ गए, काम क्यों नहीं कर रहे? इजलास बुलाना है तो घर में बुलाएं या ग्राउंड में? क्या आप रेड कारपेट चाहते हैं? चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट कासिम खान ने सोशल मीडिया से तौहीन आमेज मवाद ना हटाने के केस में वकला को तैयारी के साथ पेश होने की हिदायत कर दी। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने कहा कि इंतकाम की सियासत की है, ना इस पर यकीन रखते हैं। साबिक दौर में मुखालफिन को सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया। 2.5 बरस जाली तरक्की की बजाय पायदार और यकसा डेवलपमेंट पर तवज्जो दी। बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि 3 सालों में तीसरा मुशीर खजाना तो आ गया, मगर मईशत नहीं सुधर सकी। महकमा मौसमियात ने मुल्क के अक्सर इलाकों में मौसम शदीद गर्म रहने की पेशगोई कर दी। सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में पारा 49 तक जाने का इम्कान है। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। सबसे पहले आपको बताते चलें कि अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हकूक़ कौंसिल ने फ़लस्तीनी इलाकों और इसराइल में मुनज़्ज़म ज़्यादतियों की खुली तहक़ीक़ात का फ़ैसला कर लिया। OIC की जानिब से करारदाद पाकिस्तान ने पेश की, जहाँ 47 रुकनी कौंसिल में करारदाद 24 वोटों से मंजूर की गई। करारदाद के तहत मशरिक़ वस्ता में अशरों से जारी तनाज़े की बुनियादी वजूहात भी सामने लाई जाएंगी, जबकि दूसरी जानिब इसी मामले पर गुफ्तगू करते हुए वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि कल ह्यूमन राइट्स काउंसिल के इजलास में OIC को कामयाबी हुई है। OIC में पाकिस्तान ने करारदाद पेश की, जो एक गैर मामूली कामयाबी है। उन्होंने कहा कि इसराइल ने तहकीकात में तावन ना करने का ऐलान किया है तो वो बेनकाब हो रहे हैं। नेतन्याहू के बयान से लगता है कि वो खौफ में मुब्तला हैं। वज़ीर आज़म ने कहा है कि कौम से कहना चाहता हूँ कि बहुत अच्छा वक्त आने वाला है। मुखालिफिन भी हैरान हैं कि 4% ग्रोथ कैसे हो गई। अल्लाह का करम है, हम मुश्किल वक्त से निकले हैं। नौशहरा में रशकई सनती जोन की इफ्तिताही तकरीब से वज़ीर आज़म इमरान खान ने खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल इंडस्ट्रियलाइजेशन में है। सनतों से मुल्की दौलत में इजाफा होता है। दुनिया में तेज़ी से तरक्की करने वाला मुल्क चीन है। चीन की इक्तिसादी तरक्की से पाकिस्तान बहुत कुछ सीख सकता है। रशकई इक्तिसादी जोन की ज़मीन लीज पर देंगे। चीन की बरामदात में इजाफा सनतें लगाने से हुआ। मुल्की अनाज बेचने से माशी तरक्की नहीं होती, हमें एक्सपोर्ट पर तवज्जो देना होगी। इमरान खान का कहना था कि मगरब की इंडस्ट्रियलाइजेशन पुराने तर्ज की है। माजी में बरामदात पर तवज्जो नहीं दी गई। सरमायाकार वहाँ आता है जहाँ उसे मुनाफा मिले। दोस्त मुबालिक फंडिंग ना करते तो पाकिस्तान दिवालिया हो जाता। कर्जों की अदायगी के लिए हमारे पास पैसा नहीं था। सरमायाकारों को राग़िब करने के लिए सहूलतें फराहम कर रहे हैं। सनतों से मुल्की दौलत में इजाफा होता है। कोरोना वायरस से 67 अफराद जाँ बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 20,607 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 9,13,784 हो गई।
نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 2482 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ پنجاب میں 3,37,775، سندھ میں 3,14,158، خیبر پختونخوا میں 1,31,411، بلوچستان میں 24,908، گلگت بلتستان میں 5,545، اسلام آباد میں 80,927، جبکہ آزاد کشمیر میں 19,060 کیسز رپورٹ ہوئے۔ ملک بھر میں اب تک 1,30,57,951 افراد کے ٹیسٹ کیے گئے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 51,625 نئے ٹیسٹ کیے گئے۔ اب تک 8,34,566 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں، جبکہ 4,132 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ حکومت نے کل سے 30 سال سے زائد عمر کے افراد کی واک ان ویکسینیشن کا فیصلہ کر لیا۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی اور سربراہ NCOC اسد عمر نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ NCOC اجلاس میں فیصلہ کیا کہ کل سے 30 سال سے زائد عمر کے افراد کی واک ان ویکسینیشن کرا سکیں گے۔ اگر آپ کی عمر 30 سال سے زیادہ ہے تو خود کو رجسٹر کروائیں، کسی بھی ویکسینیشن سینٹر جا کر ویکسین لگوائیں۔ پاکستان میں 50 لاکھ سے زائد لوگوں کو ویکسین لگائی جا چکی ہے۔ جلد رجسٹرڈ ہوں اور ویکسین لگوائیں تاکہ بندش مزید کم کر سکیں۔ آپ اپنی زندگی آزادی کے ساتھ کورونا کے خوف کے بغیر گزار سکیں، پاکستان کی ترقی کا سفر تیز تر ہو۔ سپریم کورٹ نے بلدیاتی اداروں کی بحالی سے متعلق کیس میں ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کو نوٹس جاری کر دیا۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ بلدیاتی نمائندے حکومت کو عدالتی فیصلے کی کاپی بھجوا کر بیٹھ گئے، کام کیوں نہیں کر رہے؟ اجلاس بلانا ہے تو گھر میں بلائیں یا گراؤنڈ میں؟ کیا آپ ریڈ کارپٹ چاہتے ہیں؟ چیف جسٹس گلزار احمد کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے بلدیاتی اداروں سے متعلق پنجاب حکومت کے خلاف توہین عدالت کی درخواستوں پر سماعت کی۔ درخواست گزار کے وکیل نے دلائل دیے کہ پنجاب حکومت نے سپریم کورٹ کے 25 مارچ کے فیصلے کی توہین کی اور بلدیاتی نمائندگان کو ان کے دفتر میں نہیں جانے دیا گیا۔ ہمارے خلاف فوجداری مقدمات بنا دیے گئے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا، آپ خود کام نہیں کرنا چاہتے، سپریم کورٹ نے بحالی کا حکم دے دیا، بلدیاتی نمائندگان نے کچھ نہیں کیا، پنجاب حکومت کی طرف سے غلطی ہو رہی ہے، پر اب تک آپ نے کیا کیا؟ عدالت نے ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کو نوٹس جاری کرتے ہوئے سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ قاسم خان نے سوشل میڈیا سے توہین آمیز مواد نہ ہٹانے کے کیس میں وکلا کو تیاری کے ساتھ پیش ہونے کی ہدایت کر دی اور کہا، ہمیں یہ معاملہ بڑی سنجیدگی سے دیکھنا ہوگا۔ میں سمجھتا ہوں سائبر کرائم کے قوانین کے مطابق حکومت اپنی ذمہ داری پوری نہیں کر رہی۔ کسی بھی پاکستانی قانون کے تحت حکومت نے خود کارروائی کرنا ہوتی ہے۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے کہا کہ انتقام کی سیاست کی ہے، نہ اس پر یقین رکھتے ہیں۔ سابق دور میں مخالفین کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا گیا، 2.5 برس جعلی ترقی کی بجائے پائیدار اور یکساں ڈیولپمنٹ پر توجہ دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے اپنے بیان میں کہا کہ ماضی میں پولیس انتظامیہ اور دیگر اداروں کو ذاتی مفاد کی خاطر استعمال کر کے تباہ کن کلچر کو پروان چڑھایا گیا۔ اب پولیس انتظامیہ اور دیگر اداروں سے سیاسی مداخلت کو ختم کر دیا۔ ہر ادارے اور محکمے کو سرکاری امور کی انجام دہی میں آزادی دی ہے۔ ہماری سیاست صرف اور صرف عوام کی خدمت ہے۔ عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ سابق حکمران اپنے کیے کی سزا بھگت رہے ہیں۔ فائدے کی بجائے ملک و قوم کے لیے کچھ کرتے تو انہیں آج یہ دن نہ دیکھنے پڑتے۔ PDM بھی ان کا بوجھ برداشت نہ کر پائی اور بالآخر ذاتی مفادات کی نظر ہو گئی۔ بلاول بھٹو زرداری کا کہنا ہے کہ 3 سالوں میں تیسرا مشیر خزانہ تو آ گیا مگر معیشت نہیں سدھر سکی۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ پاکستان کے 16% عوام کو کھانے پینے کی اشیاء کے حصول میں مشکلات کا سامنا ہے۔ عمران خان عوام سے روٹی، کپڑا اور مکان چھین رہے ہیں۔ 90 روز میں سب بہتر کرنے کے دعوے کرنے والے وزیر اعظم اب تک کچھ نہیں کر سکے۔ معاشی ٹیم ایک دن فیصلہ کرتی ہے، اگلے دن کابینہ مسترد کر دیتی ہے۔ محکمہ موسمیات نے ملک کے اکثر علاقوں میں موسم شدید گرم رہنے کی پیشگوئی کر دی۔ سندھ کے مختلف علاقوں میں پارہ 49 تک جانے کا امکان ہے۔ پنجاب، سندھ اور بلوچستان شدید گرمی کی لپیٹ میں رہا۔ اکثر علاقوں میں شدید گرمی کا راج رہا۔ سندھ میں دادو اور نواب شاہ میں درجہ حرارت 49 ڈگری تک چلا گیا۔ بلوچستان کے مختلف علاقوں میں بھی موسم شدید گرم رہا۔ سبی میں پارہ 48 تک چلا گیا۔ پنجاب میں بھی موسم شدید گرم رہنے کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے mm5tv.com۔